معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے۔ قومی اسمبلی کے سابق اپوزیشن لیڈر اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سید خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ چیف جسٹس کو کوئی حق نہیں کہ وہ کالا بیگ ڈیم کسی اور کے پیسوں سے بنائے۔ یہ کام ان کا دائرہ قانون میں نہیں آتا۔ چیف جسٹس کو عوام کی سہولت کے لیے کام کرنا چاہیے۔ سکھر میں پریس کانفرنس سے بات کرتے ہوئے سید خورشید شاہ نے کہا کہ اب عدالتیں بھی ایسی ہو گئی ہیں کہ ججز عدالتوں میں جا رہے ہیں اور موبائل پھینک رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی مضبوط فیڈریشن چاہتی ہے، لیکن چیف جسٹس کا اس میں کوئی کام نہیں کہ وہ قومی معاملات دیکھیں۔ انہوں نے کہا کہ بار بار کہتا ہوں کہ چیف جسٹس عدالت میں بیٹھ کر لوگوں کو انصاف فراہم کریں، لاکھوں کیسز زیر التواء ہیں، کئی فائلوں کو دیمک کھا گئی ہے۔ چیف جسٹس عوام کو انصاف فراہم کریں، عوام ان کے احسان مند رہیں گے۔ آوازہ رہے کہ چیف جسٹس ثاقب نثار نے قرضہ معافی کیسے سماعت کے دوران ریمارکس دیے تھے کہ فوری طور پر دو ڈیمز کی تعمیر پر اتفاق رائے ہو گیا ہے۔ گزشتہ دنوں میں اہم ملاقاتیں کی ہیں۔ قرضہ معافی کیس میں وصول ہونے والی رقم سے ڈیم بنائیں گے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے ہیں کہ دو ڈیموں کی تعمیر پر تمام اسٹیک ہولڈرز میں اتفاق رائے ہو گیا۔ بہت جلد آپ کو ڈیمز کے حوالے سے خوشخبری دوں گا۔ الیکشن سے متعلق خورشید شاہ کا کہنا تھا کہ الیکشن میں تاخیر نہیں ہوگی اور نہ ہی الیکشن میں تاخیر ہونے دیں گے۔ لائیو نیوز کی رپورٹ۔